بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامک انفارمیشن چینل کے بہن بھائیوں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو بڑی مختصر ہے لیکن ایک بڑی اہم بات پر مشتمل ہے۔ کسی بھائی کی پوسٹ پر یہ بات دیکھی تھی تو مجھے بہت پسند آئی، اس لیے سوچا کہ آپ بہن بھائیوں کے ساتھ اس کو شیئر کیا جائے۔ ایک لقمہ پیٹ تک پہنچانے کا قدرت نے کتنا انتظام کیا ہوا ہے کہ گرم ہے تو ہاتھ بتا دیتے ہیں، سخت ہے تو دانت بتا دیتے ہیں، کڑوا ہے تو زبان بتا دیتی ہے، باسی یا خراب ہو تو ناک بتا دیتی ہے، بس حرام ہے یا حلال یہ فیصلہ ہمیں کرنا ہے۔ اللہ ہم سب کو حلال رزق کمانے اور کھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیرا۔ مزید اسلامی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔ جزاک اللہ خیرا۔